हेलो फ्रेंड्स, उर्दू कहानी कलेक्शन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की कहानी का उन्वान है सुहागन जो पिया मन भाए। कहानी शुरू करते हैं। फ़ाहद उस शख्स का नाम था जिससे मेरी सहेली की शादी हुई। फ़ाहद की माँ ने माहिरा को एक रिश्तेदार की शादी में देखा था। मेरी सहेली की आदत थी कि वो बुज़ुर्गों से नहायत अदब से पेश आती थी। इसी आदत के बायस वो आंटी की नज़रों में आ गई। तकरीब में इसने आंटी का ख्याल रखा था, तभी उन्होंने फ़ैसला कर लिया कि मैं इस लड़की को अपनी बहू बनाकर रहूँगी। शादी की तकरीब के बाद जब आंटी घर लौटी तो बेटे के सामने मायरा की बेहद तारीफ़ की और उसे अपने इरादे से आगाह किया। लेकिन नए ज़माने के नौजवान ने कहा, अम्मी जान, जिस लड़की से भी आप मेरी शादी करें मैं पहले इससे मिलूँगा। अगर वो मेरे दिल को भाती है मैं तभी इससे शादी करूँगा। माँ ने इन बातों को एक नासमझ नौजवान की नामाकूल ख्वाहिश करार दिया और कहा, बेटे, कौन माँ बाप ऐसे होंगे जो इस बात की इजाज़त देंगे कि इनकी बेटी शादी से कबल किसी आदमी से मिले। फ़र्ज़ करो वो नौजवान लड़की को पसंद ना करे तो इस लड़की पर क्या गुजरेगी। तुम्हें मेरी पसंद पर भरोसा करना पड़ेगा। गर्ज माँ ने ऐसे दलाइल दिए कि फ़ाहद चुप हो गया, मगर दिल से वो अपनी ख्वाहिश से दस्तबरदार ना हुआ। फ़ाहद की माँ उसे जल्द अज जल्द ब्याहना चाहती थीं। तभी बग़ैर वक्त ज़ाया किए वो उसका रिश्ता तलब करने खाला जी के घर गईं। खाला ने भी अच्छा रवैया इख्तियार किया, क्योंकि आजकल घर में बैठे लड़कियों के अच्छे रिश्ते मिलना बहुत ही मुश्किल है। खाला जी ने भी फ़ाहद को उसी शादी की तकरीब में देख लिया था। लड़का उनको पसंद आया था, लिहाजा उन्होंने आंटी की ख्वाहिश को ठुकराया नहीं। लेकिन फ़ाहद को जब मालूम हुआ कि माँ रिश्ता तय कराई है तो वो शोर मचाने लगा, मगर आंटी ने चट मंगनी पर ब्याह वाला मामला कर डाला। फ़ाहद इस दौरान भी माँ से यही इसरार करता रहा कि अभी भी वक्त है, लड़की से मुझे 2 घड़ी मिलवा दो। ऐसा ना हो कि बाद में पछताना पड़े। अगर मुझको लड़की पसंद ना आई तो देख लेना, मैं इसे छोड़कर अपनी पसंद से शादी कर लूँगा। माहिरा मेरी बचपन की सहेली थी। मैं खूब जानती थी कि वो ना सिर्फ गुणों में पूरी थी, बल्कि खूबसूरती के साथ साथ खूबसीरती में भी लाखों में एक थी। आंटी ने बेटे से कहा, देख लेना, बहू तुमको ज़रूर पसंद आएगी, पसंद ना आए तो फिर बात करना। इस यकीन भरे लहजे पर फ़ाहद चुप हो गया। अब दूल्हा बने बिना चारा न था। माँ तारीख भी रख आई थी। जब माहिरा बहू बनकर इसके घर आई तो फ़ाहद के कदम ज़मीन पर नहीं टिकते थे। वो दुल्हन के हर रूप का दीवाना हो गया। माहिरा को 100% नंबर मिले। वो ना सिर्फ शक्ल सूरत के लिहाज से नंबर 1 थी, बल्कि आदत के लिहाज से भी बेहद अच्छी और शाइस्ता लड़की थी। उसने ससुराल में कदम रखते ही हर किसी के दिल में घर कर लिया। शादी के इब्तदाई दिन तो ऐसे गुजरे जैसे बहार का झोंका। शादी के साल बाद पहला बेटा अशर गोद में आ गया। घर में रौनक बढ़ी और खुशियां बिखर गईं। शादी के साल बाद पहला बेटा अशर गोद में आ गया। घर में रौनक बढ़ी और खुशियां बिखर गईं। दादी वारी सदके होने लगी और फ़ाहद तो बेटे पर जान फिदा करता था। बीवी भी पहले से बढ़कर प्यारी हो गई। फ़ाहद का अपना बिजनेस था, खूब कमा रहा था। घर में खुशहाली थी। उसने काफ़ी मुलाजिम रखे हुए थे। 1-2 बार माहिरा भी फ़ाहद के ऑफिस जा चुकी थी, जहाँ इसके पर्सनल सेक्रेटरी के तौर पर एक समझदार बुर्दबार किस्म के हज़रत बराजमान होते थे। गर्ज मियाँ साहब के ऑफिस का माहौल ऐसा न था कि वो परेशान होती। दरअसल एक घरेलू मुलाजिम को फ़ाहद से कुछ रंजिश थी, सो इसने माहिरा के दिल में शोहर के बारे में कुछ गलतफहमियाँ पैदा करने की कोशिश शुरू कर दी। हुआ यूं कि वो अपने घर में खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजार रही थी कि एक दिन ऑफिस से किसी ने फ़ोन किया और कहा, मैडम मैं यहाँ पर मुलाजिम हूँ, ऑफिस के बाहर से फ़ोन कर रहा हूँ, क्योंकि बर वक्त आगाह करना मेरा इखलाकी फ़र्ज़ है। आप किसी दिन ऑफिस आ जाएं, ऐसा ना हो कि देर हो जाए और आपका नुकसान हो जाए। ये अजीबो-गरीब किस्म का फ़ोन था। किसने किया था नाम तक ना बताया। माहिरा ने कोई अहमियत ना दी, लेकिन जब 3 बार यही फ़ोन आया तो सोच में पड़ गई। मुमकिन है फ़ाहद के ऑफ़िस में कोई अच्छा आदमी हो, कोई खैर ख्वाह हो जो हमको नुकसान से बचाना चाहता हो। ये भी हो सकता है कि कोई कारोबारी मुखालिफ परेशान करने को फ़ोन करता हो। एक रोज़ वो बग़ैर इत्तला शौहर के ऑफिस चली गई। बहाना किया कि तबीयत ख़राब थी, आपके साथ डॉक्टर के पास जाना था। आपके पास टाइम नहीं है तो अपनी गाड़ी और ड्राइवर दे दीजिए। फ़ाहद ने खुश इखलाक़ी से हस्बे मामूल बीवी की आओ भगत की अहमियत दी। महसूस नहीं होने दिया कि उसका यूं चले आना किस कदर बारे ख़ातिर हुआ है।
ماہرہ نے بغور ہر شے کا مشاہدہ کیا تو ایک بات نے اسے چونکا دیا۔ اس بار آفس میں ایک نئی لڑکی کا اضافہ ہو چکا تھا اور یہ اس کے خاوند کی پرسنل سیکرٹری تھی۔ اسے سب سے زیادہ تعجب اس لڑکی کی کم عمری پر ہوا اور جلد ہی اس نے لڑکی کے چہرے کے تاثرات سے محسوس کر لیا کہ اس کو ماہرہ کے آنے سے دلی تکلیف ہوئی ہے۔ تاہم ماہرہ خاموش رہی اور کسی قسم کے رد عمل کا مظاہرہ نہیں کیا۔ اس نے محسوس کیا کہ یہ لڑکی گرچہ خوبصورت اور کچھ اضافی خوبیوں کی مالک ہے مگر بہت حساس اور جذباتی بھی ہے۔ تبھی تو اس کے دل کی کیفیت چہرے سے عیاں تھی اور چہرہ تو دل کا آئینہ ہوتا ہے۔ اس نے گھر آ کر اس بارے میں سوچا لیکن کسی منفی خیال یا شک و شبہے کو دل میں جگہ دے کر خود کو نقصان پہنچانے کی بجائے اس معاملے کو درگزر کرنے میں ہی عافیت جانی۔ لیکن وہ کیا جانتی تھی کہ فہد تو پہلی ہی نظر میں ماریہ کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ اس لڑکی میں نوخیزی کے ساتھ بلا کی کشش تھی۔ سابقہ سیکرٹری صاحب بیماری کی وجہ سے چلے گئے تھے سو فہد نے ماریہ کو ہی اپنی پرسنل سیکرٹری بنا لیا۔ گرچہ اسے ابھی آفس کے کام کی سمجھ نہ تھی لیکن کیا فرق پڑتا تھا، دل کے سودے تو ہوتے ہی عجیب و غریب ہیں۔ تھوڑے دن گزرے کہ فہد صاحب دیر سے گھر آنے لگے اور بیوی کے اس سوال سے خفا ہونے لگے کہ آج آپ اتنی دیر سے کیوں آئے؟ ماہرہ مجھ سے ایسے سوال مت کیا کرو، الجھن ہوتی ہے، بزنس کرتا ہوں تو دیر سویر ہو جاتی ہے۔ اتنا شفیق، اس قدر مہربان، پیار کرنے والا شوہر اب اچانک اس طرح سے پیش آنے لگا تھا۔ وہ حیران تھی کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ وہ مثبت سوچ کی حامل لڑکی تھی تبھی حقیقت کو سمجھ نہیں پا رہی تھی، اسے منفی رنگ سے دیکھنا نہ چاہ رہی تھی۔ لیکن کوئی جب کھلم کھلا اپنی شریک حیات سے بے عنائی برتنے لگے تو بیوقوف بیوی کے بھی ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں۔ فہد کی مسلسل سرد مہری سے ماہرہ کا ماتھا ٹھنک گیا۔ اس نے شوہر سے سیدھے بھاؤ ہی ماریہ کے بارے میں سوال پوچھ لیا۔ فہد بھی انہی دنوں کا منتظر تھا۔ اسے کس کا ڈر تھا؟ صاف صاف ماہرہ کو بغیر لگی پٹی بتا دیا کہ وہ اپنی سیکرٹری ماریہ سے دوسری شادی کر رہا ہے اور یہ بھی کہہ دیا کہ تمہیں رہنا ہے تو رہو، میں تمہارے حقوق میں کمی نہیں کروں گا، اور اگر نہیں رہ سکتی تو بے شک آزاد ہو جاؤ، جہاں چاہو جا سکتی ہو۔ یہ باتیں ماہرہ کے دل پر تیر کی طرح لگیں، تاہم وہ تحمل سے سنتی رہی، روئی اور نہ ہی پٹی نہ چلائی، بس ٹکر ٹکر شوہر کی صورت کو دیکھتی رہی۔ صبح ہوئی تو اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ ساس نے پوچھا، بہو کیا بات ہے، طبیعت تو ٹھیک ہے، کیوں آنکھیں سوجی ہوئی ہیں؟ اپنے بیٹے سے پوچھئے، وہ شادی کر رہے ہیں۔ اس نے بھی بنا لگی پٹی بتا دیا۔ ماں نے بیٹے کی خبر لی مگر وہ اپنی بات پر اڑ گیا۔ اس پر آنٹی بھڑک اٹھیں اور کہا، فہد کچھ تو خدا کا خوف کرو، ایسا تو کبھی ہماری پچھلی 7 پشتوں میں نہیں ہوا، آخر ماہرہ میں کیا کمی ہے؟ اماں دوسری شادی گناہ نہیں ہے، ہمارے یہاں تو 4 جائز ہیں، میں دوسری کر کے کون سا انوکھا کام کر رہا ہوں؟ آپ سے میں نے کہا تھا کہ میری شادی جس لڑکی سے طے کریں مجھے اس سے ملوا دیں ورنہ میں دوسری شادی ضرور کر لوں گا۔ اب مجھے ایک ایسی لڑکی مل گئی ہے جو ہر لحاظ سے مجھ کو پسند ہے۔ آپ کی پسند کی لڑکی اس گھر میں بہو بن کر آ سکتی ہے تو میری کیوں نہیں؟ فہد نے کہا کہ ماں میں چوری چھپے تو شادی نہیں کر رہا۔ اس کا بیٹا اشر پریشان تھا، وہ پوچھ رہا تھا، امی ابو اور دادی جان آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ کچھ مجھے بھی بتائیے۔ کچھ نہیں بیٹا، تم اوپر اپنے کمرے میں جاؤ۔ ماہرہ نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا اور لے گئی۔ تبھی فہد نے ماں کی منت کی کہ غصہ نہ کرو، دیکھو میں ماہرہ اور بچی کی سرپرستی سے تو ہاتھ نہیں اٹھا رہا، ان کے حقوق پورے ان کو ملیں گے، اللہ کا شکر ہے اتنا کما لیتا ہوں کہ 2 گھروں کا خرچہ آسانی سے اٹھا سکوں۔ تبھی آنٹی نے آنسو پونچھ کر بات ختم کی کہ بیٹے تم خود مختار ہو، میرا کام تم کو غلطی سے روکنا ہے، تم کو ماہرہ سے اچھی بیوی نہیں ملے گی، نئی لڑکی 4 دن کی چاندنی کی ہوگی، یہ بات یاد رکھنا، سکون بڑی چیز ہے اور سکون 2 سے نہیں صرف ایک بیوی سے ہی ملتا ہے۔ ایک بات اور سن لو، میری بہو ماہرہ ہے اور میں کسی دوسری کو اس کی جگہ نہیں دے سکتی، یہ کوٹھی میرے نام ہے، تمہارے والد نے تمام جائیداد، روپیہ پیسہ، گاڑی، بزنس سب میرے نام پر رکھا، میں سب اپنی بہو ماہرہ کے نام کر رہی ہوں، تم شوق سے دوسری شادی کا ارمان پورا کرو۔ فہد جانتا تھا کہ ماں ایسے ہی خالی دھمکیاں نہیں دیتی، جو کہتی ہے کرتی بھی ہے۔ میں چلا جاتا ہوں، آپ کی مرضی، جو چاہیں جس کو دیں، آپ کی ملکیت ہے، میں خود کما کھا لوں گا۔ ٹھیک ہے تو جاؤ، خدا جانے تمہاری عقل کہاں گئی ہے جو بیوی بچے کو بھی چھوڑے جا رہے ہو۔
کل تک ماہرہ خود کو ایک خوش قسمت عورت سمجھتی تھی، لیکن اب یہ لقب کہاں سے لگ گئی؟ وہ سوچنے لگی۔ شادی کے بعد تو کبھی فہد نے ناپسندیدگی کا اظہار نہیں کیا تھا، وہ ماہرہ کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ کبھی یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ اسے پسند نہیں کرتا، پھر اچانک یہ بات کیوں اسے یاد آ گئی؟ سچ ہے، مرد کا اعتبار نہیں، کبھی بھی کوئی بھی عورت اسے بھا سکتی ہے اور اس کے دل کو لبھا سکتی ہے، وہ اپنی بے قصور بیوی پر سوکن لا سکتا ہے۔ اس کے بعد جب فہد 1 ماہ بعد گھر آیا تو ماریہ سے شادی کر چکا تھا۔ اس نے آتے ہی اعلان کر دیا کہ ماریہ اس کی بیوی ہے اور ماہرہ کو اسے قبول کرنا ہی ہوگا۔ سو کر لیا قبول، مگر ساس نے سب اثاثہ اور جائیداد کی مالکن ماہرہ کو ہی بنائے رکھا۔